अवैस को नाबिया की सारी हकीकत पता चल जाती है कि किस तरह से उसने पासपोर्ट को छुपाया था, किस तरह से तलाक दिलवाई और किस तरह से शावेज का चक्कर बनाया और किस तरह से उसने मरियम को बदनाम किया। दोस्तों सब कुछ पता चलने के बाद अवैस चला जाता है शावेज के पास, उससे जाके मुआफ़ी मांगता है और उसे सारी हकीकत बता देता है। तब तक मरियम घर छोड़ के जा चुकी होती है क्योंकि शावेज ने उसकी इंसल्ट की होती है। दोस्तों इब्लीस ड्रामे की जो आने वाली एपिसोड है वो नेक्स्ट एपिसोड होने वाली है मेरे ख्याल से। और दोस्तों यहाँ पे हम देखेंगे कि जब शावेज जो है मरियम को अनाबिया को रोते हुए देखता है और मरियम जाके गाड़ी में बैठ जाती है, तो शावेज जाके उसकी इंसल्ट करता है। उसे कहता है कि तुमने मरियम अनाबिया के साथ मरियम ठीक नहीं किया, तुमने उसके घर में जाकर उसकी इंसल्ट की है। वो बेचारी रो रही थी, उसका वालिद जो है इस दुनिया में नहीं है, तो तुमने उस पर जुल्म किया, तुमने उस पर इल्ज़ामात लगाए और तुमने उसे रुलाया, और ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। उसने बहुत अच्छी खासी जो है वो मरियम की जो है इंसल्ट की। उसके बाद मरियम जो है घर पहुंचती है, जैसे ही घर पहुंचकर वो रोने लग जाती है, उसके बाद वो फैसला करती है कि मैं अब इस घर को छोड़ के चली जाऊंगी। तो वो अपनी सास से कहती है, यानी कि सुल्ताना आंटी से कहती है कि सुल्ताना आंटी मुझे एक जॉब मिल रही है, मैं वहाँ पे वो जॉब करना चाहती हूँ। तो सुल्ताना आंटी कहती है कि तुम क्यों जॉब करना चाहती हो, ये तुम्हारा घर है और अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, तो फिर तुम क्यों जाना चाहती हो। तो वो कहती है कि शावेज जो है वो अनाबिया के साथ साथ शादी करने का फैसला कर चुका है, तो मुझसे ये बर्दाश्त नहीं होगा क्योंकि मैं शावेज से मोहब्बत करती हूँ। तो बेहतर यही है कि मैं जो हूँ वो इस जगह को छोड़ के कहीं और जगह पे चली जाऊँ। तो एक जगह है जहाँ पे मुझे जॉब मिल रही है बच्चों को पढ़ाने की, तो मैं वहाँ पे चली जाती हूँ और कभी कभार यहाँ पे आ जाया करूँगी। वैसे भी यहाँ पे अगर शादी के दिन मैं यहाँ पे रुकी तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा और हो सकता है कि मैं खुद को नुकसान पहुँचा लूँ। तो इसलिए बेहतर है मेरे लिए कि मैं जो हूँ वो कहीं ना कहीं चली जाऊँ। और यहाँ पे जो सुल्ताना आंटी है वो भी इसकी बात को समझती है कि वाकई अगर उसके सामने अनाबिया और शावेज की शादी होती है तो ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। तो यहाँ पे सुल्ताना आंटी ना चाहते हुए भी कहती है कि ठीक है बेटा तुम जाओ और जाके वहाँ पे अपनी जॉब स्टार्ट करो, और जैसे ही अनाबिया की शादी होगी, अनाबिया और शावेज की, उसके बाद तुम ज़रूर आना और हमारे घर आते रहना और मैं भी तुम्हें मिलने के लिए आती रहूँगी। तो यहाँ पे नाबिया मरीम जो है वो रोते हुए घर से निकल जाती है अपना बैग लेके, और शावेज़ को पता नहीं चलता। शावेज़ तो अपने कमरे में होता है, शावेज़ को कुछ पता नहीं होता। और शावेज़ जो है जब उसकी आँख खुलती है और वो अपनी माँ से पूछता है कि मरियम कहाँ गई है, आज सुबह से नज़र नहीं आ रही, तो सुल्ताना आंटी कहती है कि वो यहाँ से जा चुकी है और अब वो तुम्हारी ज़िंदगी में कभी नहीं आएगी क्योंकि तुमने उसको बहुत जलील किया। अब उसकी बर्दाश्त की हद ख़त्म हो चुकी थी, वो तुमसे मोहब्बत करती थी और तुम उसके सामने मरियम के अनाबिया के साथ घूमते थे और तुम अनाबिया की खातिर उसके साथ झगड़ा करते थे। तो अब वो बेचारी घर छोड़ के जा चुकी है। तो यहाँ पे शावेज़ जो है बहुत पछता रहा होता है क्योंकि शावेज़ को अब उससे मोहब्बत हो चुकी थी और शावेज़ भी अब मरियम को चाहने लगा था। और जैसे ही रात होती है तो शावेज़ जो है वह लॉन में खड़ा घर के सहन में खड़ा या लॉन में बाहर खड़ा जो है वो इंतज़ार कर रहा होता कि शायद मरियम जो है वो वापस आ जाए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। और शावेज़ जो है वो सारी रात वेट करता रहता है और सोचता रहता है कि मैंने ऐसा क्यों किया, आखिर अनाबिया के लिए मरियम के साथ क्यों मैंने झगड़ा किया। और दूसरी तरफ जो अनाबिया है, जब उसको पता चलता है कि मरियम जो है वो घर छोड़ के चली गई है, तो वो बहुत ही खुश होती है, वो खुशियाँ मना रही होती है। वो जाती है अपनी बेस्ट फ्रेंड के पास और वहाँ पे जाके वो उसके साथ अपनी ये खुशी जो है शेयर कर रही होती है। तभी अवैस जो है वहाँ पे पहुँच जाता है और अवैस असल में अनाबिया को मिलने के लिए गया था कि मैं तुम्हारी बात से एग्री करता हूँ कि मैं उन दोनों को जो है नापसंद करता हूँ, तो मैं जो है मरियम की भी जान ले सकता हूँ। तो जब वो वहाँ पे जाता है तो वहाँ पे जो अनाबिया है वो अपनी फ्रेंड के साथ बात कर रही होती है। तो उसकी फ्रेंड कह रही होती है कि अनाबिया तुम वाकई बहुत शातिर हो, तुमने मरियम को उस घर से भी निकलवा दिया और तुमने शुरू में जो है वो पासपोर्ट छुपा कर अवैस और मरियम की लड़ाई करवाई और मरियम और शावेज़ का जो अफेयर का चक्कर बना के तुमने अवैस के दिल में भी नफ़रत पैदा कर दी। तो ये बात जो है अवैस सुन लेता है। उसके बाद वो नाबिया को थप्पड़ मारने लगता है और कहता है कि तुम औरत ज़ात हो, तुम मुझे मैं मतलब कि ये कर नहीं सकता, वरना मेरा दिल करता है कि तुम्हें थप्पड़ मार के तुम्हारा मैं मुंह तोड़ दूँ, तुमने जिस तरह की हरकतें की हैं। तुम कितनी घटिया लड़की हो। यहाँ पे नाविया जो है वो कहती है कि अच्छा तुम्हें जब अगर पता चल ही चुका है तो फिर सुनो। वो उसको सारी ए टू जेड हकीकत बताती है कि मैंने ये सब कुछ किया और मरियम जो है वो बेकसूर थी, मरियम का कोई कसूर नहीं था और ये सब कुछ मैंने ही किया था। तो यहाँ पे अब अवैस जो है सर पकड़ के बैठा होता है, उसको समझ नहीं आ रही होती कि मैं क्या करूँ।
وہ اتنا پریشان ہوتا ہے کہ اس کو بار بار وہ سارے خیالات آ رہے ہوتے ہیں، جس طرح سے مریم نے اس کے ساتھ وقت گزارا تھا اور جس طرح سے اس نے مریم کے ساتھ غلط کیا تھا، وہ سب کچھ اس کو بار بار اس کے ذہن میں آ رہا ہوتا ہے، اور وہ پچھتا رہا ہوتا ہے کہ آخر میں نے ایسا کیوں کیا اور میں نابیہ کی باتوں میں کیوں آ گیا۔ اب وہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں اب مریم کی مزید زندگی برباد نہیں کر سکتا، میں نے شاویز کے ساتھ بھی غلط کیا، اور وہ بھی صرف اور صرف غلط فہمی کی وجہ سے۔ اب وہ جاتا ہے شاویز کے پاس، شاویز گھر ہوتا ہے تو وہ گھر ہی چلا جاتا ہے، تو سلطانہ آنٹی جب اس کو دیکھتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ اب تم یہاں پہ کیوں آئے ہو، کیا کرنے آئے ہو؟ تو یہاں پہ اویس کہتا ہے کہ خالہ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں اور شاویز سے بھی معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں۔ تو سلطانہ آنٹی جو ہے وہ پریشان ہو جاتی ہے، تبھی شاویز جو ہے وہ بھی آ جاتا ہے۔ شاویز کہتا ہے کہ تمہاری ضرورت کیسے ہوئی میرے گھر میں انٹر ہونے کی؟ تو یہاں پہ اویس جو ہے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ شاویز میں تمہیں ایک ایسی حقیقت بتانے آیا ہوں جو تمہیں بھی نہیں پتہ اور نہ ہی مجھے پتہ تھا، جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات ہوئے ہیں۔ تو شاویز کہتا ہے کیا مطلب ہے تمہارا؟ تو وہ کہتا ہے کہ انابیہ نے ہی شروع سے لے کے اب تک سب کچھ کیا ہے۔ انابیہ نے میری اور مریم کی طلاق دلوائی پاسپورٹ چھپا کر، اور اس نے کہا کہ مریم اور شاویز کا آپس میں چکر ہے، اور مریم نے پاسپورٹ جو ہے وہ شاویز کو دیے ہیں۔ تو شاویز جو ہے یہاں پہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تو ان باتوں کا علم تک نہیں ہے کہ کب تمہارے پاسپورٹ آئے اور کب تم جا رہے تھے، یا کیا تمہارا چکر تھا، تمہارے تو کسی سین کا مجھے پتہ تک نہیں ہے۔ تو یہاں پہ ویس کہتا ہے لیکن نابیہ نے یہ سب کچھ بنایا، یہ ساری کہانیاں فٹ کی، اس کے بعد اس نے اتنی نفرت میرے دل میں بھر دی مریم کے خلاف کہ میں نے مریم کو طلاق دے دی، کیونکہ مجھے لگا کہ مریم تمہارے چکر میں ہے اور میرے ساتھ دھوکہ کر رہی ہے۔ تو یہاں پہ شاویز بھی سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ تو اتنی معصوم لڑکی تھی بیچاری، اس کو وہاں سے بھی نابیہ نے ذلیل کروایا اور اب یہاں پہ بھی اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے۔ تو یہاں پہ شاویز بھی پچھتا رہا ہوتا ہے اور اویس بھی۔ اویس کہتا ہے کہ مریم کہاں ہے، میں اس سے بھی معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ تو شاویز کہتا ہے اس بار پھر سے نابیہ جو ہے وہ کامیاب ہو چکی ہے، اس نے یہاں سے بھی مریم کو نکلوا دیا ہے۔ مریم اب پتہ نہیں کہاں ہے، مجھے خود نہیں پتہ، اور میں خود 2 دن سے بہت پریشان ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں۔ تو یہاں پہ اویس کہتا ہے کہ ہم اسے ڈھونڈیں گے، اور یہاں پہ نابیہ جو ہے دوسری طرف شاویز کو کال کرتی ہے، تو شاویز جو ہے اسے کہتا ہے کہ فی الحال میں تم سے بات نہیں کر سکتا، میں تم سے بعد میں بات کروں گا۔ وہ فی الحال اتنا غصے میں ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میں یہ جو بات ہے اس کو سامنے جا کے کروں گا، جو کچھ بھی اس کی حقیقت ہے اس کے سامنے ہی اس کو بتاؤں گا۔ یہاں پہ جو نابیہ ہے اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ بہت زیادہ خوش ہوتی ہے، اس کو لگتا ہے کہ میں کامیاب ہو چکی ہوں۔ دوسری طرف جو مریم ہے وہ بیچاری گئی ہوئی ہوتی ہے پڑھانے کے لیے، یعنی کہ اس کو جاب ملی گئی ہے جہاں بھی، وہاں پہ چلی جاتی ہے۔ تو یہاں جو شاویز ہے وہ اپنی ماں سے پوچھتا ہے کہ مما تمہیں تو بتا کے گئی ہوگی مریم، ایسا ہو نہیں سکتا کہ تمہیں بتا کے نہ گئی ہو۔ تو یہاں پہ سلطانہ آنٹی جو ہے اس کو بتا دیتی ہے۔ اس کے بعد اویس اور شاویز جو ہے دونوں اس کو ڈھونڈنے کے لیے چلے جاتے ہیں، اور جب وہ جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ مریم جو ہے وہ بچوں کو پڑھا رہی ہے۔ تو وہاں پہ اویس اور شاویز دونوں چلے جاتے ہیں، تو مریم پریشان ہو جاتی ہے کہ یہ دونوں اکٹھے کس طرح سے آ سکتے ہیں۔ تو وہاں پہ جو اویس ہے وہ مریم کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے، اسے کہتا ہے کہ مریم میں اس لائق تو نہیں ہے کہ تم مجھے معاف کرو، لیکن پھر بھی اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دو، مجھے ساری حقیقت کا پتہ چل گیا ہے، اور جو کچھ بھی ہوا ہے وہ سارا نابیہ نے ہی کیا ہے، اور تم بے قصور ہو، مجھے نہیں پتا تھا کہ تم بے قصور ہو، مجھے جو کچھ بتایا گیا، جو کچھ سکھایا گیا، میں سمجھتا گیا میرا قصور ہے اس میں۔ تو یہاں پہ مریم جو ہے وہ کہتی ہے کہ اب میں تمہیں میں نے تو تمہیں کب کا معاف کر دیا تھا، مجھے تمہارے ساتھ کوئی شکوہ شکایت نہیں ہے۔ ویس کہتا ہے کہ مریم تم بہت اچھی ہو، اور شاویز بھی تمہارے ساتھ بہت اچھا ہے، شاویز تم سے بہت محبت کرتا ہے، اور شاویز تمہیں ہی لینے آیا ہے، تو پلیز اس کے ساتھ چلی جاؤ۔ تو مریم جو ہے پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ مجھے نہیں لینے آیا، یہ صرف مجھے دیکھنے آیا ہوگا، یہ تو نابیہ کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے۔ تو یہاں پہ شاویز کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ نابیہ اتنی گھٹیا لڑکی ہے، اور اس نے تمہارے بارے میں مجھے اتنی غلط باتیں بتائیں کہ میں نہ چاہتے ہوئے بھی تم سے دور رہا، مجھے لگا کہ تم ایک اچھی لڑکی نہیں ہو۔ تو یہاں پہ مریم کی آنکھوں سے آنسو آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور شاویز جو ہے اس کو گلے سے لگا لیتا ہے اور کہتا ہے کہ مریم مجھ سے جو کچھ بھی ہوا، مجھ سے جو بھی غلطیاں ہیں، مجھے معاف کر دو، اور آئندہ میں تمہاری آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دوں گا۔ اور یہاں پہ اویس جو ہے وہ بھی کہتا ہے کہ تم دونوں سدا سلامت رہو، اور جو کچھ بھی ہوا یہ اس سب کا ذمہ دار میں ہوں یا نابیہ ہے، تم دونوں کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ تو یہاں پہ شاویز جو ہے وہ اویس کو معاف کر دیتا ہے، اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ نابیہ جو ہے وہ جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ ان دونوں کی تو صلح ہو چکی ہے اور سب کچھ کے ساری حقیقت جو ہے پتہ چل چکی ہے، تو نابیہ تو آگ بگولا ہو چکی ہوتی ہے، وہ پاگلوں کی طرح حرکتیں کر رہی ہوتی ہے، اور وہ بالکل مینٹل ہو جاتی ہے۔
دوستوں اس ڈرامے کا جو اختتام ہے میرے خیال میں اتنا خاص تو نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جو جتنے بھی اچھے اچھے کریکٹرز تھے اس میں ان کے ساتھ بہت برا ہوا، کچھ مر گئے، کچھ کے ساتھ کسی کی زندگی پوری تباہ ہو گئی، جیسے اویس ہو گیا، مریم ہو گئی، تو ان کی زندگی ہی تباہ ہو گئی، لیکن اس کو اینڈ میں جا کے تھوڑی بہت سزا ملی۔ تو میرے خیال میں تو اس کا اینڈ جو ہے وہ اتنا خاص نہیں ہونے والا، یعنی کہ غصہ ہی آنے والا ہے آڈینس کو۔ باقی آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا اینڈ جو ہے کس ایسا ہوگا کہ اس کو واقعی ہم کہہ سکیں کہ کمال کا اینڈ انہوں نے کیا ہے ڈرامے کا؟ تو اپنی رائے جو ہے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بل کو آن کر دیجیے گا، تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔